बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम बयानिया और मैं हूं जवाद कमाल। वफाकी हुकूमत ने कोरोना की संगीन सूरत हाल के बावजूद फिलहाल मुकम्मल लॉकडाउन लगाने से इनकार कर दिया है। तहम इंडिया दिया गया है कि अगर सूरत हाल एक हफ्ते तक इस तरह की ही रही तो बड़े शहरों में मुकम्मल लॉकडाउन की तरफ जाना पड़ेगा। सूरत हाल इतनी संगीन हो गई है कि 90% ऑक्सीजन पाकिस्तान में इस वक्त अस्पतालों में जितनी है वो इस्तेमाल में हो रही है। सिर्फ 10% यानी कि कुछ घंटों का, आखिरी खबरें आने तक यही इत्तलात है कि 15 से 20 घंटों का पंजाब के बड़े अस्पतालों में ऑक्सीजन का स्टॉक रह गया। उसके बाद खुदा न खास्ता ऑक्सीजन की कमी का सामना अस्पतालों को करना पड़ सकता है। पड़ोसी मुल्क भारत की सूरत हाल सारी दुनिया के सामने है। अपोजिशन हुकूमत को दबाव डाल रही है कि हुकूमत मुकम्मल लॉकडाउन लगाए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने बिल्कुल वाज़ेह लफ्जों में ये कहा है कि कोरोना वायरस से निकले बगैर मईशत को आगे नहीं बढ़ाया जा सकता है और पूरी दुनिया वैक्सीनेशन के जरिए वबा से बाहर निकल रही है। पाकिस्तान का ज्यादा फोकस वैक्सीनेशन की तरफ होना चाहिए और वैक्सीन कम से कम हुकूमत की जानिब से मंगवाई जा रही है। आज भी 5 लाख डोज लेकर एक तैयारा चीन से पाकिस्तान पहुंचा है, लेकिन ऑपोजिशन ये मुतालिबा कर रही है कि ज्यादा से ज्यादा डोजेस मंगवाई जाएं और जितनी जल्दी वैक्सीनेशन का अमल मुकम्मल हो जाएगा उतनी जल्दी हम वबा से बाहर निकल सकेंगे। जो शरह मौत है वो मुसलसल बढ़ रही है। आज भी 118 अफराद गुज़िश्ता 24 घंटों में जान से हाथ धो बैठे और अगर हम कल की सूरत हाल सामने रखें तो वबा के पहले दिन से लेकर अब तक सबसे ज्यादा अमवात 157 रिकॉर्ड की गई थी और जो शरह मौत है वो भी 10% से ज्यादा बढ़ गई है। 5000 से ज्यादा केसेस आज भी कोरोना वायरस के रिपोर्ट हुए हैं। 5600 से भी ज्यादा केसेस रिपोर्ट हुए हैं। तो हुकूमत के लिए सूरत हाल इतनी ज्यादा खुशकुन नहीं है, लेकिन पंजाब के मुख्तलिफ स्कूलों में अभी भी मुकम्मल लॉकडाउन नहीं लगाया गया है। इस पर ज्यादा प्रेशर है हुकूमत के लिए कि कम से कम मुस्तकबिल के मेहमानों के मुस्तकबिल को ज्यादा महफूज बनाया जाए। और जो फौज तलब की गई है ये फैसला किस हद तक दुरुस्त है? पंजाब और वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के मुख्तलिफ इलाकों में फौज ने कोरोना वायरस पर SOPs पर अमल करवाने के लिए कंट्रोल संभाल लिया है। सिंध से भी खत लिख दिया गया है, सिंध हुकूमत की जानिब से भी, कि मुख्तलिफ शहरों में फौज की तैनाती की जाए SOPs पर अमल दरामद करवाने के लिए। पाकिस्तान खुदा न खास्ता जो सूरत हाल इस वक्त भारत में है, 1 से 1.5 हफ्ते बाद पाकिस्तान में भी ऑक्सीजन की इसी तरह कमी के बारे में माहिरीन कह रहे हैं। इस तरह की सूरत हाल से बचने के लिए जो अब हुकूमत ने पॉलिसी बनाई है, क्या ये दुरुस्त है, क्या ये कारगर साबित होगी? प्रोग्राम में हमें एक्सपर्ट से ज्वाइन किया। अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करवा लूं। अभी ज्वाइन किया एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जिला अस्पताल सीवी जमाली साहिबा ने। आपका बहुत शुक्रिया मैडम अपना कीमती वक्त प्रोग्राम में हमें देने के लिए। CEO इंडस अस्पताल कराची डॉक्टर अब्दुल बारी साहब भी प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद है। आपका भी बहुत शुक्रिया सर। चेयरमैन इन्फेक्शन कंट्रोल सोसाइटी डॉक्टर रफीक खानानी भी हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है। आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। मैं सीवी जमाली साहिबा आपसे आगाज करना चाहूंगा, वैक्सीनेशन के अमल को मजीद कितना ज्यादा हुकूमत की जानिब से तेज किया जाना चाहिए? बिलावल भुट्टो जरदारी साहब या ऑपोजिशन की दीगर जमातें जिन खदशात का इजहार कर रही है, जो प्रेशर हुकूमत पर डाल रही है कि वैक्सीनेशन के अमल को तेज किया जाए ताकि आप लॉकडाउन से भी बच जाएं और आने वाली जो संगीन सूरत हाल है उससे भी बच जाए, इस अमल को मजीद कितना बढ़ाना चाहिए? देखिए कि सिंध में अल्लाह का बड़ा करम है कि सूरत हाल दूसरे सूबों से जरा बेहतर है इस वक्त, लेकिन अगर हम बतदरीज SOPs वगैरह पे अमल नहीं करेंगे तो हमारी भी सूरत हाल कोई दूर नहीं है कि ऐसी हो जाए। SOPs पर अमल कर दरामद कराना सबसे अवलीन बात थी और जब तक हम अपने अंदर खुद ये बात नहीं पैदा कर सकते और ये शऊर नहीं उजागर करेंगे कि SOPs पे फॉलो करना कितना जरूरी है, ये फौज ले आए या पुलिस ले आए या किसी को भी ले आए, ये कोई भी नहीं करा सकता। एंड आई कंप्लीटली डिसएग्री विद द फैक्ट कि आप फौज को सड़कों पे ले आए और उनको रिड्यूस देम टू द साइज ऑफ व्हाट पुलिस कांस्टेबल्स जो काम कराते हैं। तो मेरा ख्याल में ये बात तो बिल्कुल मुनासिब नहीं लगती। जी, दूसरी बात जो ये है कि जो हमारे वजीर आला साहब ने कहा था और मैं उनसे बिल्कुल 100% एग्री करती हूँ, इसमें कोई सियासत नहीं है। हम डॉक्टर्स हैं और हम तिब्बी अमला हैं और हम वो मशवरा देंगे जो कि इस मुल्क के मफाद में हो और लोगों के मफाद में हो और हमारा प्राइमरी कंसर्न सिर्फ पेशेंट्स के साथ है। तो इंटरसिटी ट्रांसपोर्टेशन को उन्होंने बंद करने के लिए कहा था, लेकिन उनकी बात पर बिल्कुल अमल दरामद नहीं किया गया और
بہت دیر میں کیا گیا. تو اگر اتنی دیر میں کریں گے تو پھر تو کچھ نہیں ہوگا. ہم وہ نہیں چاہتے کہ صورتحال وہ جو ہمارے پڑوسی ملک کی ہوئی ہے خدا نخواستہ. اور وہاں پر میں اللہ سے دعا کرتی ہوں ہر لمحہ کہ اللہ میاں کسی کی بھی صورتحال ایسی خراب نہ کرے اور ایسی ابتر صورتحال نہ ہو. اور اسی وجہ سے ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ ایس او پیز کو فالو کریں. اور دوسری بات یہ کہ کمپلیٹ لاک ڈاؤن ہونا چاہیے. دس از دا ٹائم. اس وقت کو گزار نہیں دیں ایسی باتیں کر کہ لوگ بھوک سے مر جائیں. جی بالکل, میرا خیال میں فوری طور پہ کل 8.5% تھا حیدرآباد کا انفیکشس ریٹ جو تھا, اور آج جو ہے 24% ہو گیا. تو ہم کیا واٹ آر وی ویٹنگ فار؟ اب ویکسین ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے ملک میں اتنی نہیں آ سکتی اور اتنی نہیں ہے, اور نہ ہماری اتنی گنجائش ہے, اور ہم شاید لوئسٹ کنٹریز میں سے ہیں جو ویکسین لگا رہے ہیں. الحمدللہ جتنے بھی لوگوں کو لگ جائے اتنا ہی اچھا ہے. لیکن ہم کیا کر سکتے ہیں؟ تو the thing that you can do is کہ لاک ڈاؤن کر دیں. لوگ بھوک سے نہیں مریں گے یہ مجھے یقین ہے, اس لیے کہ آپ نے اتنے ساری جگہیں کی ہوئی ہیں. جے ڈی سی ہے, دوسرے سیلانی ٹرسٹ ہے, اور بہت سارے لوگ ہیں جو لوگوں کو گھروں پہ کھانا پہنچا سکتے ہیں, اور ان کو اجازت دے دی جائے کہ لوگوں کے گھروں پہ فوڈ ڈسٹریبیوشن کر دیں. تو لوگ بھوک سے نہیں مریں گے, اس وبا سے لوگ مر جائیں گے. تو خدا کے لیے اس وقت اٹ از دا ٹائم ٹو ایکٹ ناؤ. اس کے بعد پھر ہم کچھ بھی نہیں کر سکیں گے, اور ہمارا وہی حال خدا نہ کرے ہوگا جو ہمارے پڑوسی ممالک کا ہوا ہے. عبد الباری صاحب, آپ بھی متفق ہیں فوری طور پر مکمل لاک ڈاؤن لگا دینا چاہیے, حکومت کو مزید انتظار نہیں کرنا چاہیے؟ اور جس طرح ہم نے دیکھا ہمارے پڑوسی ملک بھارت میں صورتحال انتہائی سنگین ہو گئی ہے, آکسیجن کے حوالے سے بھی بتا دیجیے گا, خدا نخواستہ کتنے مزید پاکستان میں جو سندھ کے اسپتال ہیں, خاص طور پر انڈس اسپتال جو بہت زیادہ پیش رہا کورونا وائرس کے حوالے سے, کورونا پیشنٹس کے حوالے سے کوارنٹائن سینٹر جو بنایا گیا تھا سب سے پہلے وہاں پر, یہ کتنے گھنٹوں کی یہ کہا جا رہا ہے آکسیجن رہ گئی ہے؟ کتنی تشویش ہے پاکستان کے عوام میں؟ ابھی اس کو تشویش زیادہ نہیں کرنی چاہیے. وہ تھوڑا سا مس کمیونیکیشن بھی ہے, مس پرسیپشن بھی ہوا ہے. ابھی جو صورتحال ہے اتنی بری نہیں ہے, لیکن اس پہ مستقل نظر رکھنی چاہیے. اور جو این سی اوز کی لیول پہ رکھی جا رہی ہے کہ اس کے اوپر آپ کے پاس ایک ریزروز ہونے چاہیے, اور جہاں پر آپ کو نظر آئے اس کے لیے پریمپٹلی کام کرنا چاہیے آکسیجن کے لیے. ڈیفینیٹلی دیکھیں آپ کے پاس ایک پورشن جو ہے نا آکسیجن کا انڈسٹریز پہ جاتا ہے, اور آپ کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ جب وقت ہو تو آپ اس کو وہاں سے ڈائیورٹ کریں گے اور انڈسٹریز کو آکسیجن نہیں دیں گے. اور تیسرا آپشن جس کے اوپر کل این سی سی کی میٹنگ میں بھی ڈسکس ہوا تھا کہ آپ جو ہے نا امپورٹ کے لیے تیاری بھی کریں, کہ اگر خدا نخواستہ ایسے ضرورت ہو تو آپ کے پاس, اور یہ پریمپٹلی ہونا چاہیے, نہیں ہے کہ کل سر پہ پڑ جائے اس وقت کریں, لیکن اس کی تیاری بالکل ہونی چاہیے. جہاں تک یہ میں ایگری کرتا ہوں سی وی جمالی کے ساتھ کہ یہ کمپلیٹ لاک ڈاؤن کے بغیر نہیں ہوگا, لیکن ایک اور اہم بات یہ ہے کہ وہ ہم سب کو جو ہے نا ذمہ دارانہ رویہ اختیار کرنا ہوگا, ایس او پیز پہ عمل کرنا ہوگا. لیکن کوئی بھی لاک ڈاؤن آپ کو, دیکھیں اگر آپ کھانا اپنے ہاتھ سے اٹھا کے نہیں کھائیں گے تو کوئی آپ کے منہ میں نہیں ڈالے گا, تو اسی لیے ماسک کوئی آپ کو پہنائے گا نہیں, سختی سے کتنا کر سکتے ہیں. تو آپ کو دیکھیں نا, آپ کے پاس لوگوں کو آپ نے پابندیاں لگائی, انہوں نے اس کے دوسرے راستے نکال دیے. انڈور پہ بند تھا, لیکن آپ کو بھی پتہ ہے مجھے بھی پتہ ہے کہ انڈور میں کھانے چل رہے تھے, ٹھیک ہے نا. شادی ہالس کے اوپر 10 بجے بند ہوتا تھا, آپ کو بھی پتہ ہے مجھے بھی پتہ ہے, 12 بجے تک جس کا پہنچ تھی وہ 12-1 بجے تک اپنی فنکشن کرتا رہا. لیکن میں تو آج تک کسی شادی میں نہیں گیا, میں نہیں جاتا ہوں دعوتوں میں, اس لیے کہ میں خود جب یہ کہہ رہا ہوں تو لوگ گلا بھی کرتے ہیں مجھ سے. میں کہتا ہوں دیکھیں میں لوگوں کو کہہ رہا ہوتا ہوں کہ بلا ضرورت نہ جائیں, تو میں کیسے جا سکتا ہوں اس کے اندر؟ تو ہم سب کو رول ماڈل بننا پڑے گا, اور اس وقت جو ہے نا ایک جہتی کی ضرورت ہے. ایک دوسرے کے اوپر تہمتیں نہیں لگائیں, اس کے اوپر دیکھیں کہ مل کے ہم اس کے اوپر کیسے اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں. خدا نخواستہ وہ صورت نہ ہو جو کہ انڈیا میں ہے. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ وہاں کے لوگوں کو بھی محفوظ رکھے, پوری بنی نوع انسانی کو اللہ تعالیٰ جلد از جلد اس وبا سے جان چھڑائے. ڈاکٹر رفیع صاحب, آپ بھی متفق ہیں فوری طور پر لاک ڈاؤن لگا دینا چاہیے حکومت کو, یا پھر فوج کی تعیناتی درست ہے ایس او پیز پر عمل درآمد کروانے کے لیے؟ جواد صاحب دیکھیں, سب سے امپورٹنٹ چیز میں پچھلے 8 مہینوں سے کہہ رہا ہوں, جب فرسٹ ویو پاکستان میں ختم ہو رہی تھی, کہ سب سے خراب چیز جو پاکستان کر سکتا ہے اور جس کو کرنے میں کوئی مشکل نہیں ہے, وہ ہے امپورٹیشن آف کیسز کو روکنا. ہم لوگ اس معاملے میں پتہ نہیں مجھے کہ امپورٹیشن آف کیسز کو کیوں نہیں روک رہے ہیں.
तमाम दुनिया में जितने भी ममालिक हैं बाहर से आने वाले लोगों को क्वारंटीन करवाते हैं, टेस्टिंग करते हैं और उसके बाद उनको रिलीज करते हैं। ये सिंगल एक इतना इम्पोर्टेंट स्टेप है कि अगर पाकिस्तान ने ये ले लिया होता तो आज जो सूरत हाल बिगड़ रही है वो हम न देखते। जहाँ तक ताल्लुक है कि अभी जो लॉकडाउन लगाना है, डेफिनेटली लॉकडाउन अभी ज़रूरी हो रहा है, ख़ास तौर पर पंजाब के नज़दीक शहरों में। और जैसा कि डॉक्टर बारी ने फरमाया कि जो है वो लोगों को खुद को भी करना होगा, रोल मॉडल बनकर दिखाना होगा। तीसरी सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो है वो है वैक्सीनेशन की। पाकिस्तान जो है वो वैक्सीनेशन में इतना पीछे है और मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि जब गवर्नमेंट तैयार है, प्राइवेट सेक्टर तैयार है, तो इतने ज़्यादा बॉटलनेक्स हैं कि कंपनीज वाले कह रहे हैं कि हम तो वैक्सीनेशन मंगवाने के लिए तैयार हैं, लोग डोनर्स कह रहे हैं कि हम वैक्सीन डोनेट करने के लिए तैयार हैं, लेकिन वैक्सीन की अवेलेबिलिटी को इतना मुश्किल मरहला बना दिया गया है कि लोगों को वैक्सीन नहीं मिल पा रही है। तो वैक्सीन जो है वो सबसे इफेक्टिव जरिया है इस सूरत हाल में, और पाकिस्तान जैसी कंट्री में जहाँ के बाकी चीज़ों के ऊपर अमल दरामद करवाना बहुत मुश्किल है। ठीक, इन्फेक्शन से महफूज कैसे रहा जा सकता है, आवाम के जहनों में बहुत सारे सवालात हैं। मैं ब्रेक के बाद ये सवालात अपने एक्सपर्ट के सामने रखूंगा कि अब लोग हॉस्पिटल जाने से भागना चाहते हैं, वैक्सीनेशन के हवाले से भी बहुत सारे खदशात हैं, इनको दूर कैसे किया जा सकता है और कौन से ऐसे तरीक़ेकार हैं जिनसे हम वैक्सीनेशन से वबाई अमराज से महफूज रह सकते हैं। ब्रेक के बाद वेलकम बैक। आवाम के जहनों में बहुत ज्यादा वैक्सीनेशन के हवाले से और वबाई अमराज के हवाले से सवालात हैं। डॉक्टर सीमी जमाली साहब पहले ही थोड़ा सा मशवरा आवाम को दे दें, वो वबाई मरज से महफूज कैसे रह सकते हैं, अगर उन्होंने मजबूरी में घर से बाहर भी निकलना है तो भी कौन सी ऐसी खुराक लेकर वो वबाई मरज से महफूज रह सकते हैं। लोग होम रेमेडीज के जरिए अब इस मरज का इलाज भी चाहते हैं क्योंकि वो बाहर निकलने से डर भी रहे हैं, हॉस्पिटल्स की सूरत हाल से घबरा भी गए। देखिए जी, होम रेमेडी सबसे अच्छा तो यही है कि अपने अपने घरों पे रहें और गैर जरूरी तौर पर घरों से बाहर ना निकलें। ये तो सबसे इम्पोर्टेंट बात है। और जैसा कि पहले ही हमने बताया है कि एसओपीज को फॉलो करने की जरूरत है। एसओपीज में है क्या, एक तो आप मास्क लगाएं, अगर आपको निकलना है घर से बाहर तो मास्क लगा के निकलें, जरूरी निकलना है तो तब निकलिए। कांग्रीगेशंस में ना जाएं, ये जो जैसा कि डॉक्टर बारी कह रहे थे अभी कि शादियों में ना जाएं, तकारीब में मत जाएं, आप कंजेस्टेड माहौल में ना जाएं। आपको बाजारों में इस वक्त शॉपिंग वॉपिंग की कोई जरूरत नहीं है। 2 हफ्ते के लिए अगर हमने ना भी शॉपिंग की, बाजारों में ना गए तो कोई कयामत नहीं आने लगी। अल्लाह जिंदगी देगा तो फिर अगली बार जा सकते हैं हम, लेकिन इस वक्त इसको खुदारा रोक लें। और मैं बहुत कंसर्न्ड हूँ इस वजह से कि हमारे पास बहुत वो लोग आते हैं। लेकिन एक बड़ा मसला हुकूमत के लिए ताजिर बरादरी को भी तो कंट्रोल करना है। वो किसी सूरत अब लॉकडाउन की हामी नहीं है और ये कहा जा रहा है कि हुकूमत लगाएगी तो वो मार्केट्स को ओपन करेंगे, शॉप्स ओपन करेंगे। ये भी एक बड़ा मसला है हुकूमत। ये एक इस वक्त जो है अपने मुल्क के मफाद और अपनी जान की हिफाजत करने के लिए अल्लाह मियां ने कहीं नहीं कहा कि आप लोगों को मरने के लिए छोड़ दें। लोगों को अगर वो नहीं सुनेंगे तो फिर उनकी इस्लाह करने की जरूरत है और उनके दिमाग में ये बात शऊर उजागर करने की जरूरत है कि लॉकडाउन क्यों जरूरी है। इसलिए है कि उनकी जान बच सकेगी इसी तरीके से, इसके अलावा और कोई हल नहीं है इस वक्त। और दूसरा ये कि एक अवेयरनेस कैंपेन मुस्तकिल करे चले जाते हैं, डॉक्टर्स अवेयरनेस में बताते रहते हैं और ये आगाही फराहम कर रहे हैं लोगों को कि आप कांग्रीगेशंस क्राउड्स में ना जाएं, जलसे जुलूस ना करें, चाहे किसी भी नौयत के हों, चाहे मजहबी हों। अच्छा, दूसरा एक और बात जो बहुत हमारे मुल्क में है कि हर बात पे हम एहतजाज करने पहुंच जाते हैं और हम समझते हैं कि जी एहतजाज ही करेंगे तो काम हो जाएगा, लेकिन एहतजाज करने में भी आप कितना कंजेशन करते हैं। वैक्सीनेशन सेंटर्स पे भी जाएं तो इस कदर लोग वैक्सीनेशन सेंटर्स पे एकदम से आ जाते हैं कि इट्स डिफिकल्ट टू कंट्रोल। तो अब मेरे ख्याल में थोड़ा सा मुनज़्ज़म होने की जरूरत है। हर आदमी को अपनी जिंदगी को भी मुनज़्ज़म बनाएं और एसओपीज को फॉलो करें, वैक्सीनेशन करवाएं जिसका ग्रुप आ रहा है। और स्पेशल लोग जो कि खास किसी ऐसे मर्ज में मुब्तला हैं जैसे कैंसर है या कोई और इम्यून कॉम्प्रोमाइज्ड कंडीशन है, उसमें हुकूमत ने इजाजत दी है कि आप उनको वैक्सीनेट कर सकते हैं। इसके अलावा आप वो सब काम करें जिसमें
آپ کا فائدہ اور لوگوں کا بھی فائدہ ہو. یہ نہ کریں کہ آپ صرف اپنا ہی خیال کریں اور دوسروں کا. ایس او پیز پر عمل درآمد انتہائی ضروری ہے. ڈاکٹر عبد الباری صاحب، ایک تو یہ بتا دیں کہ ویکسین کی کتنی ڈوز ضروری ہیں لگانے کے لیے؟ لوگ ایک ڈوز کے بعد کیا دوبارہ بھی آئے لگوانے کے لیے؟ اور دوسرا، ویکسین کے بعد کتنا خطرہ ہوتا ہے، کتنا خطرہ ٹل جاتا ہے؟ اور اگر کسی انسان میں، کسی شخص میں کچھ نشانیاں پائی جا رہی ہیں کورونا وائرس کے حوالے سے، وہ بغیر ہاسپٹل کے جائے از خود کس طرح کی خوراک لے؟ یہ بہت زیادہ لوگ سوال کر رہے ہیں کہ ہم ہاسپٹل نہیں جانا چاہتے، اگر کسی میں کوئی علامات پائی جا رہی ہیں تو وہ گھر میں رہ کر کس طرح علاج کر سکتا ہے؟ دیکھیں، یہ جو جہاں تک ویکسین کی بات ہے، تو جو کچھ ویکسین، زیادہ تر ویکسین ایسی ہیں جن کی 2 ڈوزز ہیں، وہ دونوں ڈوزز لگتی ہیں اپنے 2-3 ہفتے کے گیپ کے ساتھ. اور لیکن ایک ویکسین ابھی کینسینو بایو کی جو ویکسین ہے وہ سنگل ڈوز ہے، وہ سنگل ڈوز ہی لگی. اور ویکسین جو بھی آپ کو مل جائے، جو مل رہی ہے، جو آ رہی ہے، اس کو لگا لیں. میں کہتا ہوں کہ جب آپ کے ایک ہاتھ میں کچھ ہے اس کو اویل کر لیں. یہ نہیں کہ جی جب آئے گی تو وہ لگا لیں گے، وہ اچھی ہے. سب اچھی ہیں، سب ایفیشینسی ہے. دیکھیں، سب ویکسینز یہ ایمرجنسی بیسس پہ ان کے اپروولز ہوئے ہیں. ان ویکسینز کی جو ہے نا، کسی کی 80% ہے، کسی کی 82% ہے، کسی کی 90% ہے. لیکن ایک بات سب پہ ہے کہ اباؤٹ 99.99% سب جو ہے نا، اگر خدا نہ خواستہ کسی کو کووڈ ہوتا بھی ہے تو مائلڈ ہوگا، اور اس کے لیے جو ہے نا ہاسپٹلائزیشن کی ضرورت نہیں پڑے گی. اب زندگی جو ہے نا آپ کی جو ہے نا لائف اینڈ ڈیتھ کا مسئلہ نہیں بنے گا. تو ایک تو یہ چیز ہے. دوسرا یہ ہے کہ آپ کے پاس جو سمٹمز، معمولی سمٹمز اگر آپ کے پاس ہیں، جسم میں درد ہے، بخار ہے، معمولی کھانسی ہے. ٹھیک. ڈاکٹر رفیق صاحب، آپ کے پاس اس حوالے سے کیا جواب ہے؟ یہ تو ویکسینیشن کے حوالے سے بہت زیادہ ابہام لوگوں کے ذہنوں میں پایا جا رہا ہے. ہمارے یہاں پاکستان میں لوگ ویکسینیشن سے بھاگ بھی رہے ہیں. حکومت بہرحال اس حوالے سے اویئرنیس کیمپین بھی چلا رہی ہے. کس طرح عوام کو ویکسینیشن کی جانب راغب کیا جا سکتا ہے؟ یہ رپورٹ ہے کہ لوگ ایک دوسرے کو روک رہے ہیں کہ ویکسینیشن مت کروائیں. جی، یہ دراصل بہت ساری لوگوں نے افواہیں پھیلائی ہوئی تھیں اور اس وجہ سے لوگوں میں تھوڑا خوف و ہراس پایا جاتا ہے. لیکن جیسا کہ ڈاکٹر باری صاحب نے کہا کہ ہم لوگوں کو رول ماڈل بننا ہے. میں نے بھی ویکسین لگوائی ہے، اور جتنے بھی ہمارے ٹاپ کے ڈاکٹرز ہیں سب نے نہ صرف ویکسین لگوائی ہے بلکہ انہوں نے اپنی ویڈیو بھی ریکارڈ کروائی ہے تاکہ لوگوں کو قائل کیا جا سکے. لیکن یہ تاثر میں سمجھتا ہوں کہ ابھی اتنا زیادہ نہیں رہا. لوگ ویکسین لگانے کے لیے لائنوں میں لگے ہوئے ہیں. ویکسینز کی فیسلٹیز بہت کم ہیں اور ویکسینز پرائیویٹ سیکٹر میں اویلیبل نہیں ہے. جو گروپ آف پیپل جو کہ اسپریڈ سب سے زیادہ کرتا ہے، سپر اسپریڈرز ہیں، وہ ینگ لوگ ہیں. اور ابھی تک ہم لوگوں کی گورنمنٹ نے ینگ لوگوں کو ویکسینیشن شروع نہیں کی ہے. نہ صرف گورنمنٹ نے شروع نہیں کی ہے بلکہ پرائیویٹ سیکٹر کو بھی جو ہے نا ویکسین منگوانے کی اجازت نہیں مل رہی، جس کی وجہ سے جو ہے یہ بہت بڑا بحران پیدا ہو رہا ہے. اور ویکسین لگانے والے لوگ ابھی بھی بہت ہیں. اتنے لوگ مجھے روزانہ فون کرتے ہیں کہ ویکسین کب اویلیبل ہوگی، کہاں اویلیبل ہوگی، تاکہ ہم لگوا دیں. بڑی بڑی کارپوریشنز جو ہیں وہ اس کے اوپر انویسٹ کرنے کے لیے تیار ہیں کہ ویکسین کسی بھی قیمت پر ہمیں مل جائے. تو اس کے جو بوٹل نیکس ہیں اس کو دور کیا جائے تاکہ لوگوں کو پوری طرح سے ویکسینیٹ کر دیا جا سکے. اور ویکسینیشن کا فائدہ صرف اسی وقت ہوگا جب 4 سے 6 مہینے میں 70 سے 80% لوگوں کو ویکسین لگ جائے گی. جس رفتار سے ابھی ویکسین لگ رہی ہے اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. ڈاکٹر سیمی جمالی صاحب، بریک پر جانے سے پہلے آپ کا موقف لینا چاہوں گا. سوشل میڈیا پر ایک بہت بڑی کیمپین چل رہی ہے جس میں ویکسین کو ایک سازش کہا جا رہا ہے. بڑے حکومت کی جانب سے اقدامات کیے گئے. خود پرائم منسٹر صاحب نے عوام کے سامنے آ کے، میڈیا کے سامنے آ کے ویکسینیشن کروائی، سب نے دیکھا. وفاقی وزراء کی جانب سے بھی ویکسینیشن کروائی گئی، بڑے ڈاکٹرز بھی کروا رہے ہیں. یہ جو ابہام ہے اسے کیسے دور کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے جی، اصل میں لوگوں کو یہ پہلے ہی سے ان کے دماغ میں یہ بات بسا دی گئی ہے کہ جی آپ کا ڈی این اے چینج ہو جائے گا یہ ویکسین لگانے سے. ایسا کچھ نہیں ہوتا. یہ میں پھر کہوں گی اور میں پھر دوہراؤں گی کہ اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے. متس جو ہے ہمیشہ لوگ پھیلا دیتے ہیں اور پھر بغیر سوچے سمجھے اس کو فارورڈ کرے چلے جاتے ہیں. تو سوشل میڈیا پہ یہ کسی کو مستقل یہ آئی تھنک کچھ چیک اینڈ بیلنس ہونا چاہیے کہ اس طرح کی چیزیں نہ کمیونیکیٹ کریں اور فارورڈ ٹرانسمیشن ان کا روکیں، تاکہ عام لوگوں کو جن کو یہ معلوم بھی نہیں تھا کہ کبھی کہتے ہیں کہ 5G کی چپ لگا دیں گے، کبھی کہتے ہیں ڈی این اے آپ کا
चेंज हो जाएगा, कभी कहते हैं कि कुछ और हो जाएगा। तो और जिस तरह पोलियो में हुआ था, हमने पोलियो में भी देखा है कि पोलियो ने लोगों को कह दिया कि आप इनफर्टाइल हो जाएंगे, इसलिए आप पोलियो ड्रॉप्स अपने बच्चों को ना पिलाएं। तो मेरा ख्याल में इसी तरह के मिथ्स जो हैं, ये अगर थोड़ा सा तबका जो एजुकेटेड तबका है, जिनको थोड़ी बहुत समझ और फहम है, वो अगर ये बात कर ले और लोगों को समझाए, तो मेरे ख्याल में, और जो हमारे लीडर्स हैं, जैसे मसाजिद में लोगों को बताया जाए, जैसे कम्युनिटी लीडर्स हैं, पॉलिटिशियंस हैं, या कोई भी लीडर्स हों, वो बताएं, तो मेरा ख्याल में इसमें बहुत बेहतर होगा। डॉक्टर्स बताएं। अब ये काम वैसे तो हम बहुत सारे जो एडवर्टाइज करते हैं लोग सेलिब्रिटीज से करा देते हैं, मगर इस वक्त लोग सेलिब्रिटीज की भी बात नहीं सुनेंगे। डॉक्टर्स मेरे ख्याल से अगर ये काम करें तो बहुत ही अच्छा होगा, और उनकी आवाज अगर लोग सुनेंगे तो फिर लोगों को ये जो शऊर है ये उजागर होगा, और ज्यादा से ज्यादा लोग जो है वैक्सीनेट कराएंगे अपने आप को, क्योंकि इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है हमारे पास। बिल्कुल ठीक है। हर्ड इम्यूनिटी के बारे में एक्सपर्ट कह रहे हैं, ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे, ये होती क्या है और किस तरह ये हर्ड इम्यूनिटी को पाकिस्तान में बहुत सही तरीके से जो डॉक्टर्स की जानिब से वैक्सीन लगाने के बाद में ये हो जाती है। अच्छा, दूसरा, ऑक्सीजन बहरान अगर पाकिस्तान में खुदा न खास्ता पैदा हो गया तो फिर क्या करना चाहिए, क्या राय होनी चाहिए एक्सपर्ट के? ब्रेक के बाद इस पर बात करें। वेलकम बैक। डॉक्टर अब्दुल बारी साहब, ऑक्सीजन की कमी अगर पाकिस्तान में हो जाए, खुदा न खास्ता हमारे अस्पतालों में जो हमने देखा हमारे पड़ोसी मुल्क में हो रहा है, ऐसी सूरत हाल पैदा होगी, तो फिर क्या राय होगी आप लोगों की? क्या हुकूमत को इक़दामात करने चाहिए? किस तरीके से इस संगीन सूरत हाल से निपटा जा सकेगा? देखिए, ये एक अल्लाह वहाँ पर सूरत हाल इंडिया में हुई है वैसी नहीं होनी चाहिए यहाँ पर, लेकिन आपको एक प्रीएम्प्टली मिल गया, एक वार्निंग आ गई है कि ये सूरत हाल हो सकती है, तो उसके लिए यही है कि पहले से तैयारी होनी चाहिए। अगर एक दफ़ा आप उस सिनेरियो में चले गए तो फिर आपके पास कोई रास्ता नहीं होता है, फिर वही चीज़ें हो रही होंगी जो वहाँ हो रही। तो आपको तो पहले से वार्निंग आ चुकी है, हमको वैसे तैयारी कर लेनी चाहिए कि हम अगर खुदा न खास्ता उस स्टेज पे पहुँचे भी तो हमारे पास ऐसी सिचुएशन नहीं होनी चाहिए। वो लोग तो बेचारे उसमें एकदम अनप्लान्ड तरीके से उसमें घुस गए, चले गए ना। हमारे पास तो एक वार्निंग आ चुकी है, तो हमको तैयारी उस हिसाब से करनी चाहिए। जब अगर आ गया तो फिर हम कुछ नहीं कर सकेंगे। अगर इस तरह की सूरत हाल पैदा होगी तो कुछ नहीं कर सकेंगे, बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर रफीक साहब, ऑक्सीजन बहरान खुदा न खास्ता पैदा हो गया पाकिस्तान में जिसके बारे में कहा जा रहा है, तो क्या हुकूमत के पास प्लान होने चाहिए इससे निपटने के लिए? क्या आप लोग हुकूमत को राय देंगे किस तरीके से इससे बाहर आया जा सके कि ऑक्सीजन बहरान से निपटा जा सके? एक्चुअली ये जो है ना, ऑक्सीजन की सप्लाई जो है वो मेरी स्पेशलिटी है नहीं। मेरा ख्याल है कि डॉक्टर शीमी जमाली जो है बेहतर इस पर रोशनी डाल सकेंगी। ठीक, मैं डॉक्टर शीमी जमाली साहब की तरफ आऊंगा। हर्ड इम्यूनिटी के बारे में चले, आप बता दें ये क्या है और किस तरीके से इसको आम किया जा सकता है। एक्सपर्ट यही कहते हैं कि 80% से ज्यादा लोगों को अगर वैक्सीनेटेड कर दिया जाए तो उसके बाद में इतनी ज्यादा जरूरत नहीं रहेगी वैक्सीन की, वबा का खात्मा हो जाता है। ये कब पाकिस्तान में मुमकिन हो सकेगा? डॉक्टर रफीक साहब जी, देखें, वैक्सीनेशन जो है ना, ये तो अगर हम रैपिडली करें जैसा कि इंग्लैंड ने कर लिया है और यूएस के बहुत सारे स्टेट्स में हो गई है, चाइना ने कर लिया है कि वैक्सीनेशन अगर आप 75-80% को कर लें, इसराइल ने कर लिया है, तो मोर्टेलिटी ऑलमोस्ट खत्म हो जाती है और डिजीज की स्प्रेड जो है वो भी काफ़ी कम हो जाती है, जिसको हम हर्ड इम्यूनिटी कहते हैं। लेकिन हर्ड इम्यूनिटी में स्ट्रेटजी एक ही है कि यू हैव टू डू इट वेरी वेरी फास्ट, वेरी क्विकली। जिस रफ्तार से आजकल हम वैक्सीनेशन कर रहे हैं तो शायद 4 साल 5 साल में भी हम हर्ड इम्यूनिटी तक ना पहुंच सकें। लिहाजा वैक्सीनेशन जो है वो उसको फास्ट करने की ज़रूरत है और दुनिया में बहुत सारी कंपनीज और बहुत सारे मुल्कों के पास वैक्सीन अवेलेबल है। सिर्फ और सिर्फ हमें अपनी गवर्नमेंट और हमारे जो ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी है उन लोगों को हमें फैसिलिटेट करना चाहिए लोगों को, ताकि लोग वैक्सीन मंगवा सकें। ठीक,
ہمیں خیبر پختونخوا سے معاون خصوصی کامران بنگے صاحب نے جوائن کیا ہے کیونکہ خبر یہ آ رہی ہے کہ مردان میں مکمل طور پر لاک ڈاؤن لگا دیا گیا، 40% سے زیادہ وہاں پر شرح بڑھ گئی ہے۔ کامران صاحب، کہ خیبر پختونخوا کی صورتحال بہت زیادہ خوشگوار نہیں ہے، کچھ دیگر علاقوں میں بھی اس طرح کی صورتحال حکومت کی جانب سے کی جا سکتی ہے؟ مختلف علاقوں کو بھی آپ لوگوں نے نظر میں رکھا ہے لاک ڈاؤن لگانے کے لیے؟ جی بہت شکریہ آپ کا۔ یہ خیبر پختونخوا کے کچھ ڈسٹرکٹس میں جو پازیٹیوٹی ریشو ہے وہ بہت زیادہ سنگین حد تک بڑھ گئی ہے، جن میں جیسے کہ آپ نے ابھی کہا مردان میں آج یہ فیصلہ ہوا ہے۔ کل رات کو وزیر اعلیٰ صاحب نے خصوصی اجلاس کال کیا تھا، ایمرجنسی اجلاس، جس میں مردان اور دیر کے بارے میں کنسرن شو ہوئے ہیں۔ تو پہلی فرصت میں جو ہے مردان کو کمپلیٹ لاک ڈاؤن کی طرف فیصلہ ہو گیا۔ مردان میں کل سے 1 ہفتے کے لیے لاک ڈاؤن ہوگا۔ ابھی اگلے فیز میں ہم مزید اضلاع کا بھی جائزہ لے رہے ہیں، NCOC کے ساتھ مکمل رابطے میں۔ جن اضلاع میں پازیٹیوٹی ریشو بہت زیادہ تیزی سے بڑھ رہی ہے وہاں پہ کمپلیٹ لاک ڈاؤن کا فیصلہ ہوگا کچھ ہی دنوں میں۔ تو کامران صاحب، کون سے اضلاع ہیں جو آپ نے ٹاپ آف دا لسٹ رکھے ہیں جن کا اگلا نمبر آ سکتا ہے مکمل لاک ڈاؤن کے حوالے سے؟ دیکھیں ہمارے پاس جو ڈیٹا ہے اور NCOC کی طرف سے جو مکمل طور پر ہمیں اپڈیٹ کر دیا جاتا ہے، اس میں ابھی جو ٹاپ آف دا لسٹ ہے وہ دیر ہے۔ پھر جو سینٹرل ریجن میں ہمارے اضلاع ہیں جن میں پشاور، نوشہرہ، چرسدہ، ثوابی اور پھر سوات، مالاکنڈ، کوہاٹ، DI خان، یہ والے اضلاع ہیں، یہاں پہ پازیٹیوٹی ریٹ کافی زیادہ ہے۔ تو پہلی فرصت میں تو آج مردان میں چونکہ بہت زیادہ تیزی آ گئی تھی کیسز میں، تو وہاں پہ فیصلہ ہوا ہے۔ نیکسٹ فیز میں جو ہے وہ ان اضلاع میں بالخصوص دیر کی اگر ہم بات کریں تو دیر میں بہت زیادہ پازیٹیوٹی ہے، تو یہ ہم جا سکتے ہیں وہاں پہ بھی۔ اس لیے ہم بار بار آپ کے توسط سے، میڈیا کے توسط سے اور مختلف میڈیم کے توسط سے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں عوام سے کہ وہ چیز فالو کریں، ماسک کا پہننا جو ہے وہ لازم کریں، ورنہ ہمیں سخت فیصلے لینے پڑیں گے۔ آپ کو آلریڈی پتہ ہے کہ پاک فوج کی مدد ہم نے طلب کر لی ہے خیبر پختونخوا میں بھی۔ پشاور کی کتنے شہروں میں پاک فوج نے SOPs پر عمل درآمد کرنے کے لیے اس وقت کنٹرول سنبھالا ہے کامران صاحب؟ جی پاک فوج کو خیبر پختونخوا حکومت نے بھی طلب کیا ہے، پنجاب نے بھی، اور آج جو ہے معلومات آئی ہے کہ سندھ نے بھی ان کو طلب کر لیا ہے۔ تو ہمارے جو بڑے اضلاع ہیں جہاں پہ پازیٹیوٹی ریٹ ہے وہاں پہ فوج کی مدد کے ساتھ ضلع انتظامیہ جو ہے وہ SOPs کی امپلیمنٹیشن انشور کر رہی ہے۔ اچھا، وفاقی حکومت سندھ حکومت کو یہ مشورہ دیتی نظر آئی، ہم نے دیکھا گزشتہ دنوں کہ از خود ویکسینیشن کروائی جا سکتی ہے، 18ویں ترمیم کے تحت صوبے خود مختار ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت کیونکہ یہاں کورونا وائرس بہت زیادہ پھیل رہا ہے، وفاق کی مدد کے بغیر از خود صوبائی خود مختاری کے تحت کتنی ویکسینیشن خریدنے جا رہے ہیں اپنی عوام کے مستقبل کو محفوظ بنانے کے لیے، ویکسینیشن سے اس وبا سے بچانے کے لیے کتنی ویکسین خیبر پختونخوا حکومت خود خریدنے جا رہی ہے وفاق کی مدد کے بغیر؟ دیکھیں میں آپ کو فگرز تو فی الحال بہت قبل از وقت ہے کیونکہ ہماری لیکن ایسا کوئی فیصلہ ہوا ہے کامران صاحب؟ از خود ویکسین خریدنے کا فیصلہ KP حکومت نے کیا ہے؟ جی بالکل، KP حکومت نے ابھی جو لاسٹ NCC کی میٹنگ تھی جس کو وزیر اعظم چیئر کر رہے تھے، وزیر اعلیٰ صاحب نے ریکویسٹ کی اور سندھ حکومت نے بھی کہا، تو اسد عمر صاحب نے رسپانس میں یہ کہا کہ سارے صوبے خود مختار ہیں، پہلے دن سے آپ کو اجازت ہے، آپ اپنے اینڈ پہ جتنی پروکیورمنٹ کر سکتے ہیں وہ کریں۔ تو خیبر پختونخوا حکومت 3 دن سے اب نیگوسیشن میں ہے، ہمارے ہیلتھ منسٹر، ہماری جو ایڈمنسٹریٹو سائڈ ہے وہ مختلف جو سیلرز ہیں ان کے ساتھ ہم رابطے میں، انشاءاللہ ہم بھی بہت جلد ایک فگر کے ساتھ آپ کے سامنے آئیں گے۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ کامران بنگے صاحب اپنا وقت دینے کے لیے پروگرام میں۔ ہمیں ڈاکٹر سیمی جمالی صاحبہ، آپ کے لیے سوال تھا، ایک تو ہرڈ امیونٹی کے بارے میں بتائیے گا، اور دوسرا آکسیجن بحران اگر پیدا ہو جائے، آپ سندھ کا، پاکستان کا ایک بہت بڑا ہاسپٹل رن کر رہی ہیں، یہاں خدا نہ خواستہ اگر آکسیجن بحران پیدا ہو جاتا ہے، ویسے تو کافی پریشانیوں کا سامنا ہے، پچھلے دنوں ہم نے دیکھا آپ جس ہاسپٹل میں وہاں پانی کی بھی قلت تھی، تو کیا صورتحال ہے، کیا پلان ہے آپ لوگوں کے پاس سے نمٹنے کے لیے؟ اچھا جی، دیکھیے آکسیجن جو ہے اس وقت تو ہمارے پاس بالکل ٹھیک مقدار میں ہے، اور گورنمنٹ آف سندھ بھی پریشرائز کرتی رہتی ہے آکسیجن سپلائرز کو کہ وہ آکسیجن پرووائڈ کریں۔ اس وقت کوئی پرابلم نہیں ہے آکسیجن کی سپلائی میں، لیکن ہمیں اینٹیسپیٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ آگے چل کے خدا نہ کرے اگر نمبرز آف پیشنٹس بڑھ جائیں تو ہمیں کیا کرنا ہے۔ سب سے ضروری بات جو ہمیں کرنے کے لیے نمبر 1 یہ ہے کہ ہم آکسیجن کو کنزرویٹیولی یوز کریں۔
اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ہمیں جو کووڈ سے میں جو مریض آئیں گے ان کے لیے تو ہمیں رکھنا ہی ہوگا آکسیجن اور ریٹین کرنا ہوگا، لیکن جو اس وقت سرجریز ہو رہی ہیں فار ایگزامپل اور جو الیکٹیو سرجریز ہیں ہو سکتا ہے کہ ان کو بند کرنا پڑ جائے۔ دوسرا یہ کہ انڈسٹریل آکسیجن کا جو یوز ہے یہ میرے خیال میں اور سب مل کے کریں گے تو پھر ہی ہوگا، کیونکہ ایک ہسپتال میں بند کر دینے سے نہیں ہوگا۔ یہ پورے صوبے کے لیے یہ ہونا چاہیے یا پورے علاقے کے لیے جہاں پر بھی ہو کہ جہاں پہ قلت ہو وہاں پر یہ کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ الیکٹیو سرجریز کو فی الحال ملتوی کر دیں اور صرف ایمرجنسی کو ڈیل کریں، نمبر 1۔ نمبر 2 یہ ہو سکتا ہے کہ جو انڈسٹریل آکسیجن ہے اس کو ہم ڈائیورٹ کر دیں ہیلتھ کیئر کی طرف، تاکہ اس وقت جو مریضوں کو شکایات ہوں گی یا مریضوں کو تکالیف ہیں اس وقت ان کو بیٹر کیا جا سکے۔ اور آج ہی میں نے صبح اخبار میں دیکھا تھا، مجھے نہیں پتا بیکاز آئی ایم ناٹ این ایکسپرٹ اینڈ ناٹ این انجینئر، کہ میں آپ کو یہ بتا سکوں کہ پاکستان اسٹیل مل میں جو آکسیجن پلانٹ ایک لگا ہوا ہے اگر اس کو فعال کر دیں اور اگر اس میں کچھ کر سکیں تو بہت ہی اچھا ہوگا کہ آکسیجن سپلائی جو ہے وافر مقدار میں اویلیبل ہوگی۔ تو ایک تو یہ چیزیں، دوسرا یہ کہ ہمارے پاس زیادہ تر لکوڈ آکسیجن اب یوز ہو رہی ہے، وی آئی ٹینکس ہوتے ہیں ہاسپٹلس کے اندر، تو لکوڈ اور ہر جگہ پوائنٹس لگے ہوئے ہوتے ہیں ہسپتالوں کے اندر فار آکسیجن، تو اس لیے اور وی آئی ٹینکس کے لیے ہمیں الگ کمپنی سپلائی کرتی ہیں، 2-3 بڑی کمپنیز ہیں جو کراچی میں سپلائی کرتی ہیں، تو اگر ان سے بھی رابطہ کر لیں حکومت کے مختلف لوگ تو آئی تھنک کچھ نہ کچھ بہتری ہو جائے گی۔ اور ہم نے تو سندھ گورنمنٹ سے بات کی بھی ہے اور ہماری منسٹر نے ان کے ساتھ بات بھی کی ہے تاکہ کنزرویٹیولی آکسیجن کو یوز کریں اور ایک دم سے سارا جو دوسری طرف جو ڈائیورٹ ہوتا ہے وہ اس وقت نہ ہو۔ دوسرا یہ کہ اب آپ ویکسینیشن کی بات کر رہے تھے، تو ویکسینیشن کے لیے میں تو صرف اتنا ہی کہہ سکتی ہوں کہ ہمیں ایک بات کا خیال کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم بہت جلدی سے ہم لوگ حکومت کو برا بھلا کہہ دیتے ہیں، اور وچ از ناٹ اے نائس تھنگ ریئلی۔ حکومت جو کچھ کر سکتی ہے وہ کر ہی رہی ہوگی، آئی ایم شیور کہ حکومت کری ہے۔ شکر الحمدللہ کہ ہم لوگوں کی بات بھی حکومت سنتی ہے، اور یہ کہ جو کچھ وہ کر سکتے ہیں آئی ایم شیور دے آر میکنگ این ایفرٹ، سو وی شوڈ ناٹ کنڈیم دیم کہ کیوں نہیں ہو رہا۔ اچھا، ویکسین کی قلت پوری دنیا میں ہی ہے، آپ دیکھیں انڈیا نے سپلائی کرنا بند کر دیا، ان کا اپنا حال دیکھیے کہ کیا ہوا ہے، تو اور وہ پوری دنیا کو جو ویکسین کی بڑی سپلائی وہاں سے آیا کرتی تھی وہ بند ہو گئی۔ چائنا جو ہماری مدد کر سکتا ہے بالکل ٹھیک ہے، ہمیں خود بھی احتیاط کرنی چاہیے۔ قطع کلامی کی بات چاہوں گا، پروگرام کا وقت ختم ہوا۔ ڈاکٹر سیمی جمالی صاحبہ، ڈاکٹر عبدالباری صاحب، ڈاکٹر رفیق خانانی صاحب ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے، آپ تینوں کا بہت شکریہ۔ پروگرام آپ نے دیکھا ناظرین، ویکسین کے علاوہ اس وبا سے بچنے کا ایک ہی حل ہے، وہ ہے احتیاط۔ احتیاطی تدابیر کریں، اختیار کریں، موت میں جانے سے گریز کریں، اپنے اور اپنے پیاروں کو اس وبا سے محفوظ رکھیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔